प्रेज द लॉर्ड के एक नए एपिसोड में आप तमाम दोस्तों को खुशामदीद। आप देख रहे हैं जीसस क्राइस्ट टेलीविजन और प्रेज द लॉर्ड का ये खूबसूरत शो जो आपकी रूहानी तरक्की के लिए है, ताकि कोई शख्स भी अदम मार्फत के वजह से हलाक ना हो, बल्कि खुदा के कलाम की रोशनी में बढ़ता चला जाए, खुदा उनके कलाम की रोशनी में आगे बढ़े और गालिब आए, फतह पाए और ज़िंदगी का ताज यीशु मसीह से हासिल कर सके। दोस्तों, आज बहुत खूबसूरत प्रोग्राम लेके आपकी खिदमत में हाजिर हुआ हूँ और आज जो हमारा टॉपिक जो है वो भी बहुत खूबसूरत है, बहुत ही जो है वो चैलेंजिंग टॉपिक है। चर्चिस के लिए भी चैलेंजिंग है और ईमानदारों के लिए भी चैलेंजिंग है, क्योंकि बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जो आज चर्च जो है वो भुला चुका है, चर्च नहीं करता। कलीसिया को करने की ज़रूरत है और अगर वो नहीं करेंगे तो मसीहत जो है वो नहीं फैलेगी और यीशु मसीह पर ईमान लाने वाले लोग जो है वो कम होते चले जाएंगे और ईमान जो है वो कम होता चला जाएगा। दोस्तों, हमारा काम है कि हम सब मिलकर यीशु मसीह को पेश करें दुनिया के सामने, प्रैक्टिकली भी पेश करें और अंजील के ज़रिए से भी पेश करें, ताकि बहुत सारे लोग यीशु मसीह पर ईमान लाएं और खुदा के घराने में शामिल हो जाएं। आज मेरे साथ जो शामिल गुफ्तगू हस्ती है, किसी तारफ़ के मोहताज नहीं, खुदावंद ने उन्हें पूरे पाकिस्तान में इंटरनेशनली बड़ी बरकत दी है। खुदा के अजीम खादम हैं, पाकिस्तान गॉस्पल असेंबली से उनका ताल्लुक़ है, कोयटा के रहाइश पजीर हैं। कोयटा जो है खूबसूरत वैली है और वहाँ पर बहुत सारे मसीही जो हैं आबाद है और आज भी हमारे साथ जो खुदा के खादम, खुदा के ममसू हैं, उनका ताल्लुक भी जो है वो कोयटा से है। आपकी भरपूर तालियों में वेलकम करना चाहूँगा खुदा के ममसू को, रेवरेंड विल्सन फजल। वेलकम वेलकम सर, वेलकम। प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, हालेलुया। आपके पास तो मेरे से भी ज़्यादा एनर्जी है, खुदा की तारीफ। बाय द ग्रेस ऑफ गॉड। सब ये कोयटा की वजह से मेरा ख्याल है। यस, कई दफा लोग समझते हैं कि कोयटा से सर्द हवाएं ही आएंगी, लेकिन गर्मी भी होनी जरूरी है और ये रूह कुदस है जो हमें आमीन गरमाए रखता है। आमीन आमीन और आमीन। बस खुदावन को नीम गर्मी नहीं पसंद। यस, खुदावन चाहता है कि गर्म हो। यस यस, ये तो कलाम की बात है ना। लिखा काश तू सर्द होता या गर्म होता, लेकिन चूंकि तू नीम गर्म है इसलिए तुझे मुंह से निकाल फेंकने को। प्रेज द लॉर्ड, खुदा उनकी तारीफ हो। भाई सब, वेलकम इन द शो अगेन। थैंक यू वेरी मच। जो शो है हमारा एक बड़े चैलेंजिंग टॉपिक के ऊपर है। जी जी, क्योंकि आप बुजुर्ग हैं कलीसिया के और खुदावन ने आपको बड़ी बरकत दी। एक अरसा दराज से आप चर्च में खिदमत कर रहे हैं, चर्च के बाहर भी खिदमत कर रहे हैं, एवेंजलिज्म कर रहे हैं। हाँ। आज जो हमारा टॉपिक है वो मिशन के हवाले से। चर्च जो है वो मिशन को जो है अब इतना ज़्यादा इम्पोर्टेंस नहीं देता। हाँ। लेकिन मिशन है क्या आखिर? क्या वजह है कि आज के चर्चेस जो है आयरन कर्टन के अंदर रहना पसंद करते हैं और वो अपनी बाउंड्री से बाहर जाकर अंजील को नहीं फैलाना चाहते? मिशन है क्या? हाँ। यीशु मसीह ने क्यों इसे इतना इम्पोर्टेंट जो है वो किया अपनी टीचिंग के अंदर? प्रेज द लॉर्ड। आज मेरा दिल शुक्रगुजारी से इस बात के लिए भरा हुआ है, इस खूबसूरत सेट पर जैसी टेलीविज़न के लिए मैं खुदा की तारीफ़ करता हूँ और आपके लिए, आपके ख़ानदान के लिए और आपका घराना वो घराना जो दुनिया बदलने वाला है और मैं खुदा की तारीफ़ करता हूँ। बात का आगाज़ मैं इस खूबसूरत बात से करना चाहता हूँ कि हमारा खुदा ही मिशनरी खुदा है और बाइबल जो दुनिया की अजीम किताब है, ये मिशन की किताब है। रूहुल कुद्स भी मिशन का रूह है और मेरा दिल इस बात के लिए शुक्रगुजारी से भरा हुआ है कि आज कलीसिया जो है वो अपने मकसद की तरफ बढ़ रही है। अगर हम पीछे देखें तो मुझे अफसोस से ये कहना पड़ता है कि चर्च अपने मकसद से, देखें दुनिया के अंदर हर चीज़ का कोई ना कोई मकसद है। बर्तन पकाने और खाने के लिए है, घर रहने के लिए है, ये कपड़े पहनने के लिए हैं। अब ये बेजान चीज़ें अगर अपने मकसद को पूरा कर रही हैं तो कितना ज़रूरी है कि हम अपने बनाए जाने के मकसद को पूरा करें। मैं आज खुश हूँ बहुत ज़्यादा। हमेशा ही खुशी मुझे होती है आपको मिलकर देखकर। पिछले दिनों में आपने अच्छा एक ब्रेकफास्ट मुझे बड़ी ज़बरदस्त जगह पर दिया और फिर ये जो सूट आपने शॉपिंग करवाई मुझे बड़ी ज़बरदस्त। तो मैं जेरी को आज सुबह कह रहा था, मैंने कहा वही शर्ट प्रेस करें जो पास्टर साहब ने जो सूट मुझे गिफ्ट दिया। मैं खुदा की तारीफ़ करता हूँ। ये कपड़े पहनने के लिए, बर्तन खाने और पकाने के लिए, हमारी ज़िंदगी का इन मादी खारजी आर्जी या फिर वक्ती चीज़ों से हमारी ज़िंदगी का मकसद जो है ये बढ़कर है। हमने कई दफ़ा अपनी चीज़ों को इन्हीं मकासद के अंदर ज़ाया कर दिया है, खाने पीने, आने जाने, ओढ़ने बिछोने में। जी बिल्कुल। या फिर मशहूरी के अंदर ये मैं अपने मकसद को ज़ाया कर दिया। बड़ा ज़रूरी है कि हम अपने मकसद की तकमील की तरफ आएँ।
تو یہ انجیل سنانا، خوشخبری دینا، مشن جس کے تعلق سے آپ بات کر رہے ہیں، یہی ہماری زندگی کا مقصد ہے۔ اور میں سمجھتا ہوں کہ بے مقصد بے مراد اور با مقصد با مراد، جب ہم اپنے مقصد کی تکمیل کی طرف آگے بڑھتے ہیں تو پھر ڈیفینیٹلی ہماری زندگی کا مقصد پورا ہوتا ہے۔ سو بڑا ضروری ہے، آج ہماری کلیسیاں جو ہیں، مجھے افسوس سے ساری کلیسیاں تو نہیں، لیکن بے شمار ایسی کلیسیاں جو بھانج ہیں، کچھ نکلا نہیں ہے۔ ہم اپنے ہی لوگوں کے اندر خوشخبری سناتے پھر رہے، ایک گلی تو نکلے دوسری چلے گئے، گھروں نکلے دوسرے گھر چلے گئے۔ آج بڑا ضروری ہے کہ ہم نکلے، چرچ کو جانا ہے۔ ہر ایک آنے والے شخص کو یسوع مسیح نے کہا، پہلے اس نے کہا آؤ میرے پاس آؤ، ہر آنے والے شخص کو اس نے پھر کہا جاؤ۔ ہمیں زمین کے انتہا تک جانا ہے۔ یاد رکھیں کہ اس نے شاگردوں کے ذہن کو کھولا تھا، اور ذہن کھولنے والے نے پھر قبر کے منہ کو بھی کھول دیا، اور قبر کے منہ کو کھولنے کے بعد پھر اس نے دنیا کو کھول دیا۔ اس نے کہا جاؤ، یعنی ساری دنیا کھل چکی ہے۔ اور میں سمجھتا ہوں یہ ایک بہت بڑا میدان ہے کام کرنے والوں یا والیوں کے لیے۔ سو آج بڑا ضروری ہے کہ ہم مقصد کی تکمیل کی طرف، آج میں کئی دفعہ مجھے افسوس ہوتا ہے کہ گلی کے اندر کو 20 25 30 40 چرچ میں نے گنے ہیں، تو مجھے افسوس سے کہنا پڑتا ہے ہم بیچتے نہیں ہیں چرچ کو، سٹک ہو گیا ہے چرچ، بند گلی کے اندر آ گیا ہے۔ اور آج بڑا ضروری ہے کہ ہم مشن کے لیے چرچز کو نکالیں۔ سو آپ اس خوبصورت پلیٹ فارم سے میں یہ التجا کروں گا ہر ایک سننے والے کو، ہر ایک دیکھنے والے کو، میری یہ لالچ ہے، میری آرزو، میری تمنا ہے کہ ہر ایک شخص کو جانا ہے۔ اس نے کہا دنیا کے آخر تک میں ہمیشہ تمہارے ساتھ ہوں۔ وہ ساتھ ہے ہر جانے والے کے ساتھ۔ اور بائبل مقدس کے اندر جب ہم اناجیل کو پڑھتے ہیں تو چاروں اناجیل کے اندر آخر کے اندر ہمیں ارشاد اعظم ہی ملتا ہے، اور نہ صرف اناجیل کے اندر بلکہ اعمال کی کتاب کے اندر پادری صاحب شروع کے اندر ہی ہمیں ملتا ہے۔ تو 5 دفعہ بار بار یہ ریپیٹ کرنے کا مقصد یہ ہے، اس بات کے اوپر بڑا زور دیا گیا ہے کہ ہم جائیں، ہماری بلیسنگ کا، اگر ہم اب چاہتے ہیں کہ ہم اپنی نعمتوں، برکتوں اور بخششوں کا دفاع کر سکیں تو سب کچھ قائم رہے گا، ہماری بلیسنگز قائم رہیں گی۔ جانے کے اندر بڑی برکت ہے، بڑی برکت ہے۔ اگر ہم چاہتے ہیں کہ ہم ترقی کریں، آپ دیکھیں جو چرچز نکلتے ہیں ان کے چرچز بڑے سٹرونگ ہیں۔ کئی دفعہ جو ہے یہ لوگ جو ہیں وہ رک چکے ہوئے ہیں، تھک گئے ہوئے ہیں، رہ گئے ہیں۔ سو آؤ ہم قبیلوں اور قوموں کے اندر اتریں۔ لوگ انتظار میں ہیں کہ خدا کے بیٹوں کی راہ دیکھ رہے ہیں۔ بڑی خوبصورت کوٹ کی ہے آپ نے یہ ورس، اور میں یہ کرنا چاہ رہا تھا بیچ میں، کیونکہ جو مشنری چرچ ہے، جی خدا کے بیٹے بھی تو ہیں نا، وہ جی کہہ رہے ہیں، جو خدا کے بیٹے ہیں، ہاں، تو پورا کا عالم جو ہے وہ بھی انتظار میں ہے کہ کوئی آئے اور ہماری یس ڈیفینیٹلی جو ہے وہ ہدایت کر سکے، ہمیں بتا سکے، خدا کی محبت کے بارے میں بتا سکے۔ لیکن آج کے چرچ جو ہے، میں سب کی بات نہیں کروں گا جیسے آپ نے جی بالکل بالکل، موسٹلی جو چرچز ہیں، میگا چرچز دیکھ لیں، مین سٹریم چرچز دیکھ لیں، دے آر ناٹ مشن اورینٹڈ۔ مشن اورینٹیشن نہیں رہی، اورینٹیشن سم تھنگ ایلس، ٹو برنگ اے ممبرز بنانا، لوگوں کو لانا، بڑی جگہیں لے لینا، بڑے لیکن یسوع مسیح نے اپنے شاگردوں کو جو پہلا، جسے گریٹ کمیشن کہتے ہیں، وہ تو مشن ہے۔ ٹھیک کہہ رہے ہیں۔ میں سمجھتا ہوں یہ خدا کی آواز ہے، اور یہ اس کے دل کی آواز ہے۔ اگر ہم خدا کو جانیں، اگر ہمیں پتہ چلے کہ خدا کیا چاہتا ہے، ہم دعا میں تو ہر روز کہتے ہیں تیری مرضی زمین پر پوری ہو، ہے جس طرح آسمان پر بھی پوری ہوتی، تو زمین پر بنا خوشخبری سنائے ہم اس کی مرضی کو پورا نہیں کر سکتے۔ سو بڑا ضروری ہے، یہ تو پرانے عہد سے ہم پیدائش کی کتاب کے اندر ہمارا باپ ابراہیم جو ہے، اور ابراہیم کی برکت کو اگر ہم اپنی زندگی، اس نے کہا تھا، اس نے ابراہیم کو کہا، قوموں کا باپ اس کو کہا، اور پھر قوموں کے لیے امید خداوند اس کی زندگی کے اندر کہ وہ قوموں کے لیے باعث سے برکت ہوا۔ سو آج بڑا ضروری ہے کہ ہم خوشخبری سنائیں، وہاں جائیں جہاں انجیل نہیں ہے۔ خوشخبری کی ضرورت ہے، اور خوشخبری ہمیشہ بھاگ دوڑ کر دی جاتی ہے۔ کوئی یہ نہیں کہ لمبے پیر رہی ہیں تو بیٹھے جو نا، ہمیں اپنی دعاؤں کا، بعض اوقات اچھی بات ہے، میں پسند کرتا ہوں کہ لوگ دعا کریں، لیکن میں پسند کرتا ہوں کہ لوگ اپنی دعاؤں کا جواب بنیں۔
लोग जो दुआ करते हैं खुशखबरी को सुनाने के लिए, आओ हम डंडोरची बनकर इर्द गिर्द के माहौल के अंदर हालात बिना बगैर किसी रुकावट के हम उन बैरियर्स को तोड़े, हम उन सारी रुकावटों को फलांगते हुए हर तरह के हालात वाकयात के अंदर पूरी पड़ रही है नहीं पड़ रही, गुजारा हो रहा है नहीं हो रहा, हमें बड़ा जरूरी है कि हम खुदा की मर्जी को इस जमीन के ऊपर पूरा करें खुशखबरी सुनाकर, अंजील सुनाकर। और मैं महसूस करता हूँ कि ये अंजील जब आप इसको उठा लोगे ये आपको उठा लेगी, इसमें ये खूबी है। भाई साहब एक और बड़ी खूबसूरत बात जिसको मैं चाहूँगा कि आप बुजुर्ग हैं, खुदा के खादम हैं, इस पे भी थोड़ी सी रोशनी डालें। बहुत सारे लोग आज एवेंजलिज्म कर रहे हैं। एवेंजलिज्म का मेयार जो भी है मैं उसको डिस्कस नहीं करूँगा उस पर क्या है, लेकिन एक चीज़ जो मिसिंग है वो है तौबा की मुनादी। ठीक है, एवेंजलिज्म के अंदर हाँ पंडाल लगाना आसान है, लेकिन लोगों को अगर हम तौबा तक ही नहीं लेकर जाते तो मेरा ख्याल है कि ये तो मिशन नहीं है, ये तो एवेंजलिज्म नहीं है, ये तो ये खुदावन ने हमें काम नहीं दिया। उसने तो कहा कि पूरी कौम पूरी दुनिया में जाके इंजील की मुनादी करो, जो ईमान लाए और तौबा करे वो निजात पाएगा। आप सोचते हैं बीइंग अ एल्डर ऑफ द चर्च हियर पूरे पाकिस्तान के अंदर इस चीज़ का फुकदान है तौबा की मुनादी का? ठीक कह रहे हैं। असल में ये है कि कंप्रोमाइजिंग स्पिरिट है, हम कंप्रोमाइज़ कई दफ़ा कई बातों चीज़ों से कर जाते हैं, हमें परवाह नहीं होनी चाहिए इन बातों की चीज़ों की। आज बड़ा ज़रूरी है और मैं खुदा की तारीफ़ करता हूँ उन बुज़ुर्ग खादमों के लिए। अब मैं यहाँ पर याद करूँगा सिस्टर एलिस को, पूरी मुनादी, देखो अधूरी मुनादी ये लंगड़ी खिदमत है। बाज़ औक़ात कई दफ़ा हम और बातों चीज़ों से लोगों को खुश करते, लोगों के मन को लुभाने वाली बातें हम कई दफ़ा, तो ये तो दुखती पर हाथ रखने वाली बात है। जब हम तौबा के ताल्लुक से लोग जो है आसाइश की ज़बाइश की धूमधाम की ज़िंदगी को पसंद करते हैं, लोग कहते हैं कि बस सब कुछ समेत जो है ना वो चलता चला जाए, हैं? और लोग कई दफ़ा सब कुछ साथ लेकर चलना चाहते हैं, लेकिन हम इस दौड़ को गुनाह को साथ लेकर नहीं दौड़ सकते। आज बड़ा ज़रूरी है कि तौबा की मुनादी हमारे चर्चेस के अंदर नहीं मुनादी होती। याद रखें खुदावंद यीशु मसीह ने अपने शागिर्दों के बीच में एक बच्चे को खड़ा करके कहा था जब तक तुम तौबा ना करो। तो बंदा सोचे कि ये पतरस, इंद्रियास, याकूब, यूहन्ना, फिलिप्पस, बरतलमाई, तोमा, मत्ती, याकूब, तिद्दी या शमौन, तो सारे ऐसी समझने तौबा याफ्ता थे, लेकिन उनकी जिंदगी के अंदर छोटे बड़े का इख्तिलाफ था, कमियां घाटे थे, और खुदावन ने एक छोटे बच्चे को उनके बीच में खड़ा करके कहा जब तक तौबा न कर। यानी तौबा जो है ये बहुत जरूरी है। और तौबा महज सिर्फ पछतावा ही नहीं है कि हम पछताते रहे वाह वेला करते रहे। तौबा जो है ये अबाउट टर्न होना है, अबाउट टर्न अपनी हरकतों से, उस हसद, कीना, तफिरके, जुदाइयां, बिदतें, बुग़्ज़, नशेबाजियां, बुत परस्तियां, जादूगरियां, हत्ता के जिस्मानी, नफसानी, शैतानी, जमीनी ख्वाहिशात से अलग करना है। तो मैं समझता हूं हमारी तो मुनादी मुकम्मल ही नहीं होती तौबा के बगैर। स्टार्ट इससे है। यूहन्ना ने मुनादी की, यीशु ने मुनादी की, और उन्होंने स्टार्ट ही तौबा से लिया। असी पता नहीं किथों किथों गल कड़ कुड़ के लेके आने। हमें बड़ा जरूरी है कि हम उसी पैटर्न पर आए, उसी तरतीब के अंदर आए। तो आज इर्द गिर्द के माहौल के अंदर लोग गुनाह को पानी की तरह पी रहे हैं। सो बड़ा जरूरी है, और मैं आज आपके इस प्लेटफॉर्म से भी यही कहूंगा कि जब तक हम तौबा ना करेंगे हमारी हालत नहीं बदलेगी। हम अपनी नेमतों, बरकतों और बख्शिशों के लिए रुकावट हैं। आसमान की बादशाहत के अंदर दाखिल होने के लिए ये पहला कदम है, तौबा करो। और पहला कदम इस तरह से बाइबल में लिखा, आसमान की बादशाही नजदीक आ गई है, और नजदीक इतनी है कि ये फर्स्ट स्टेप यानी पहला कदम उठाने से, यानी तौबा करने से ही हम आसमान की बादशाही में दाखिल हो जाते हैं। सो बड़ा जरूरी है, आसमान की बादशाही के अंदर कोई तौबा के बगैर दाखिल नहीं हो सकता। और अब देखिए कि यीशु मसीह की जो मुनादी है उसमें भी यही था, तौबा जी, करो कि बिल्कुल, आसमान की बिल्कुल, बादशाही बिल्कुल, बिल्कुल दुरुस्त और है। उसने अपने हवारियों को, अपने शागिर्दों को भी यही तालीम दी। ठीक कह रहे हैं, तौबा की मुनादी की, ठीक कह रहे हैं आप, गुनाह की तौबा की, गुनाह की पहचान। आज के दौर के अंदर भाई साहब अनफॉर्चुनेट सिचुएशन ये है कि फेम हासिल करने के लिए जो है वो इकट्ठ किया जाता है, या जो है बड़े बड़े प्रोग्राम्स किए जाते हैं फेम हासिल करने के लिए, जबकि उसका कोर मकसद जो है वो अंजील की बशारत नहीं है, अंजील की मुनादी नहीं है। और मैं क्योंकि बहुत सारे लोगों को देखता हूँ, मैं किसी को क्रिटिसाइज़ नहीं करता, मैं तो चाहता हूँ कि सब लोग जो है जिस चीज़ के लिए खुदावन ने उन्हें रिसोर्स दिए हैं, फाइनेंसेस दिए हैं, उसका वो मकसद भी पूरा होना चाहिए। और वो मकसद क्या है, अंजील है, वो भी पूरा होना चाहिए। कह रहे हैं। आप क्या सोचते हैं कि क्या इस चीज़ से बाहर आने की ज़रूरत है? अब बहुत ज़्यादा फेम हो गया, बहुत सारा सब कुछ हो गया। अभी भी देखे, सॉरी आपकी बात काट रहा हूँ, अभी भी देखे देयर आर 90% पीपल हु आर लेफ्ट बिहाइंड, जिनको इंजील नहीं पहुंच रही।
تو کس کا یہ کام ہے, کس کی ذمہ؟ میں سمجھتا ہوں کہ خدمت چھوٹے اور بڑے بے شمار حصوں پر مشتمل ہے. دیکھو بڑے بڑے کراؤڈ, میں تو خیر مخالف نہیں ہوں ان باتوں اور چیزوں کا, لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ کئی دفعہ میں نے دیکھا بڑے بڑے پروگراموں کے بعد کچھ نہیں نکلا, کوئی فالو اپ نہیں ہے, کوئی سلسلہ. میں یہ سمجھتا ہوں اچھی بات ہے بڑے بڑے پروگرام ہوں, لیکن وہ جو ڈور ٹو ڈور آپ کا جانا ہے, فرینڈشپ ایونجلزم, مختلف جگہوں پر جہاں جہاں آپ کو مواقع فراہم ہو رہے ہیں, بڑا ضروری ہے کہ ہم ان کو اویل کریں. اور آج جو بات آپ کہہ رہے ہیں توبہ کے تعلق سے جو ہم بات کر رہے ہیں, بڑا ضروری ہے کہ جہاں بھی ہمیں موقع ملے, جہاں بھی کھیتوں اور کھلیانوں میں, دکانوں اور بازاروں میں, انسانیت کے بازار جہاں جہاں بھی ہیں, گاؤں میں, دیہاتوں میں, شہروں کے اندر, جہاں جہاں ہمیں خداوند موقع فراہم کرتا ہے, ہم زندگیوں کے اندر ہاللویا توبہ کی منادی کر کے لوگوں کو خوشخبری سنا کر ہم بادشاہت کے اندر اس کو, خدا کا بڑا منصوبہ یہی ہے, مشن تو یہی ہے. خدا چاہتا ہے گنہگار نجات پائیں, خدا چاہتا ہے کہ لوگ ابدیت بادشاہت کے لیے تیار ہوں. سو ہماری زندگی کا یہ مقصد ہونا چاہیے, پروگرام چھوٹا ہو یا بڑا ہو, ہم گھر میں ہیں یا باہر ہیں, جہاں کہیں ہمیں خداوند فضل دیتا ہے, ہم روحوں کی نجات کے تعلق سے, ہم بادشاہی کے سوداگر بن کر, ہم انجیل کے خادم بن کر, ڈنڈورچی بن کر, ریلچی بن کر, ہم لوگوں کو گناہ کی کیچ اور دلدل سے نکالنے کا ذریعہ اور سبب ٹھہرے. لوگ آگ کے اندر ہیں, آگ کے اندر لوگ تباہ ہو رہے ہیں, برباد ہو رہے ہیں, ہلاک ہو رہے ہیں. سو بڑا ضروری ہے کہ ہم اس تڑپ کے ساتھ آگے, اور اگر ہم ان ساری باتوں چیزوں کے لیے انویسٹمنٹ کرتے ہیں تو میں سمجھتا ہوں ہماری زندگی کا آج بڑا ضروری ہے کہ اس مقصد کی طرف ہم آئیں, اور مقصد کی تکمیل ضروری ہے. بالکل بالکل بھائی صاحب, آج جو ہے یہ ایک ڈیلیما ہے, ایک ڈیلیما اسے کہیں گے کہ جس طرح سے کام پاکستان میں ہونا چاہیے جی نہیں ہوا. ہمارے والدین, میرے والد صاحب ہیں, آپ نے بھی بزرگوں کو جی, میری بڑی دوستی تھی ان کے ساتھ, بہت سارے اور بزرگ ہیں, بڑی محنت کی ہے انہوں نے, جو ان کے پاس سورسز تھے ان کو استعمال کیا ہے. اگر کسی کے پاس سائیکل تھی تو سائیکل استعمال کی, اگر کسی کے ساتھ پاس موٹر سائیکل تھی تو اس نے وہ استعمال کی, اپنا وقت دیا لوگوں کے ساتھ, میل ملاپ کے ساتھ. لیکن آج وہ اسپرٹ نہیں ہے, اسی لیے شاید کلیسیا میں وہ ریوائول نہیں آیا. کل میں دیکھ رہا تھا کہ ایسبری ریوائول کے حوالے سے جو ابھی کینٹکی میں ایک ریوائول شروع ہوا ہے, تقریباً 15 روز ہو گئے ہیں دعا کرتے ہوئے لوگوں کے, اور کرتے ہی جا رہے ہیں دعا. اور شروع کتنے لوگوں سے ہوا تھا, 5 اسٹوڈنٹس سے, تو آج ہزاروں لوگ وہاں پر اکٹھے ہو گئے ہیں کینٹکی میں, دعا کرتے جا رہے ہیں صرف. تو اس طرح کا کوئی ریوائول پاکستان کی کوئی ضرورت ہے. درست کہہ رہے ہیں, اور وہ تبھی ہوگا جب وی چرچ ان دا وائڈر سینس, چرچ جو ہے مشنری ہوگا. ہاں یہ بات تو ہے. میں سمجھتا ہوں جب ہم اپنے بڑوں کو یاد کرتے ہیں, تاریخ دان, وہ ہسٹری میکرز ہیں جن کو ہم نے دیکھا, جن کو ہم نے سنا, اور میں خدا کی تعریف کرتا ہوں ان کی ان ساری خوبصورت زندگی کے لیے, خوبصورت باتوں کے لیے. اور میں سمجھتا ہوں کہ بڑی غربت کے اندر حالات اور واقعات, میں سمجھتا ہوں آج جو آسائش زبائش, دھوم دھام, جو راستگی اور پاسبلٹیز جو نظر آتی ہیں, یہ شاید اس وقت کے اندر نہیں تھی, لیکن یہ سب کچھ ان کی جاں فشانی کے اندر گنا جاتا ہے. انہوں نے کٹن حالات اور واقعات کے اندر بھی خدمت کے کام کو, اور میں سمجھتا ہوں انہی کا ثمر ہے, ہم آج انہی کے آنسو ہیں, انہی کی دعاؤں کا جواب ہے, ان کی خدمات کے وجہ سے ہم یہاں پر بیٹھے ہوئے ہیں, اور بڑے بڑے سیٹ اپ. میں سمجھتا ہوں نئی نسل کے لیے یہاں پر کام جو ہے نا, اب یہاں سے مشکل نہیں ہے یہاں سے آگے لے کر جانا, لیکن کئی دفعہ ہم آج چرچ جو ہے وہ مٹیریلسٹک بن چکا ہے, بند گلی کے اندر آ چکا ہے, اور ترجیحات ہیں, اور چیزیں ہیں لوگوں کی. آج کاش لوگ جو ہیں فوکسڈ ہوں. کئی دفعہ جب ہم اپنے محور سے ہٹ جاتے ہیں اور چیزوں میں, بعض اوقات کئی دفعہ دنیا, رنگ رلیاں, گہما گہمی, شور و غل, یہ وہ کھیل تماشے, بعض اوقات یہ ساری ملی جلی بھیڑ ہے, ملا جلا سارا سلسلہ میں نظر آتا ہے. لیکن آج بڑا ضروری ہے کہ ہم فوکس کریں, اور وہ بنیادیں جو ڈالی گئی ہیں مضبوط, آج بڑا ضروری ہے کہ انہی بنیادوں کے اوپر اسی جوش و جذبے کے ساتھ اور اسی تیاری کے ساتھ, تیاری کی اہمیت شدت اختیار کرتی جا رہی ہے. پر خاص ہم اور باتوں کے لیے, کوئی کتے جان لی, کوئی کتے کو, کوئی کیا کرنے کے لیے تیار ہے, جی میں فلاں ملک میں جانے کے لیے یا فلاں پروجیکٹ. آج کئی دفعہ پروگرام, لیکن کاش مشن کے پروگرام کو لے کر ہم آگے, اس سے اوپر کوئی پروگرام نہیں ہے. مجھے کئی دفعہ چڑ ہو جاتی, پروگرام سن کر انویٹیشن پکڑا ہوا ہے, جب میں دیکھتا ہوں یہ وہ. آج بڑا ضروری ہے کہ اس پروگرام کو لے کر, اس سے بڑا اور کوئی پروگرام نہیں ہے, لوگوں کی روحوں کی نجات کے لیے ہم دن رات ایک کر دیں. اور ایک اور بات پاسٹر صاحب میں آپ کو کہوں گا کہ آج پلپٹ ہمارا کمزور ہے, آج جو ہے ہماری دعائیہ زندگی نہیں ہے,
آج بڑا ضروری ہے. اور دعا جو ہے یہ ریڑھ کی ہڈی ہے. میں سمجھتا ہوں کئی دفعہ ٹیڈی جی نکی جی چھوٹی سی دعا ہم کر کے نا وہ نکلنے خداوند دل ٹوٹ جائے, ذہن بدل جائے, سوچے تبدیل ہو جائیں, یہ ہو جائے وہ ہو جائے. میں سمجھتا ہوں ہمارے پاس وقت ہی نہیں ہے خدا کے قدموں میں بیٹھنے کا. شاید ساری رات انٹرنیٹ پر بیٹھے رہیں گے, ادھر ادھر تلاش کرتے رہیں گے, منسٹریاں ڈھونڈتے, منسٹری کرنے کے بجائے منسٹریاں ڈھونڈتے رہیں گے. تو بعض اوقات میں ایک دن سوچ رہا تھا اگر ہم 5 گھنٹے کی دعا کریں نا تو پھر 5 منٹ کا وزٹ کیا ہوگا. آج بڑا ضروری ہے جو دعا کی آپ بات کر رہے ہیں, آج بڑا ضروری ہے کہ ہم اپنی دعاؤں کا جواب بنیں. اگر ہم نے دعا کی ہے تو پھر اسی طرح سے ہم یوٹیلائز کریں اپنے وقت کو. اور پھر ہم ایونجلزم کے اندر, ایونجلزم ہمارے ملک کے اندر بند ہو چکا ہے. ہم اور باتوں کے اندر پروجیکٹ لے کر پھر رہے ہیں, ہماری اور ایکٹیویٹیز ہیں. اچھی بات ہے یہ سب کچھ, میں ان چیزوں کے مخالف نہیں ہوں. ہمیں ترقی کرنی ہے, ہمیں بڑھنا ہے, ساری باتوں چیزوں میں ہمیں سب کچھ. لیکن ہمیں بڑا ضروری ہے کہ ہم پورے طور پر اپنے آپ کو فوکس کریں, یوٹیلائز کریں اپنے وقت کو. اور پھر بڑا ضروری ہے, لوگ تباہ ہو رہے ہیں پادری صاحب, لوگ مر رہے ہیں, ہلاک ہو رہے ہیں. ہماری بستیوں کی کیا حالت ہے, ہمارے لڑکے بیچارے, خداوند ان پر رحم کرے, لڑکوں اور لڑکیوں پر, ہمارا یوتھ جو ہے. اور آپ جو کام کر رہے ہیں خدا کی تعریف ہو اس کے لیے. ہم سب کو پورے طور پر آگے بڑھنا ہے تاکہ ہمارے بچے جو بیرا روی کا شکار ہو چکے ہیں, ہمارے لوگ جو سرد میری کا شکار ہو چکے ہیں, ٹھنڈک ہے اور کئی دفعہ اور باتوں اور چیزوں کے اندر لوگ پڑے ہوئے ہیں. آج بڑا ضروری ہے کہ ہم جائیں, اور لوگ وہاں ہیں, آج چرچز کے اندر نہیں ہیں. بعض اوقات ہم نے پنجابی چرچ کے اندر سینگ پھنسائے ہوئے ہیں, ہلتے ہی نہیں, نکلتے نہیں. چرچ کو بھی ہم نے کہنا ہے جاؤ یسوع کی طرح. یسوع نے ہر آنے والے کو کہا ہے جاؤ, اور ہمیں چرچ کو بھیجنا ہے وہاں جہاں خوشخبری کی ضرورت ہے, وہاں جہاں گنہگار ہیں. گنہگار یہاں نہیں ہیں. آج ہماری دوڑ پادری بنانے میں ہے, آج ہم پتہ نہیں مبشر بنا رہے ہیں, مبشر بیچارے کچھ بھی نہیں, وایا بٹھنڈا وہ ادھر ہی پھرتے رہتے ہیں, ہمارے ارد گرد پھرتے رہتے ہیں. آج بڑا ضروری ہے کہ لوگ نکلیں, لوگ نکلیں باہر. کام باہر ہے, کھیتوں کو دیکھو. خداوند یسوع مسیح نے دھیان فیلڈ کے اوپر لگایا تھا. فیلڈ کے لیے ہمارے پاس ٹائم ہی نہیں ہے, ہم پتہ نہیں کہاں کہاں اس دلدل کے اندر پھنسے ہوئے ہیں. سو میں آج یہ انکریج کرنا چاہتا ہوں سننے والوں کو, دیکھنے والوں کو, جیسی ٹیلی ویژن کے پلیٹ فارم سے, کہ آؤ ہم پہچانے اپنی زندگی کے مقصد کو لے کر آگے, مقصد کی تکمیل کے لیے ہم دن رات ایک کر دیں. آؤ نہ دیکھیں, تاؤ نہ دیکھیں, موسم نہ دیکھیں, ہاں جی پوری پڑ رہی ہے نہیں, گزارا ہو رہا ہے نہیں ہو رہا, ہم مسیح کی خاطر ہر طرح کی قربانی کو لے کر. اور لوگ, قومیں, قبیلے, لوگ انتظار میں ہیں, ارد گرد کے ماحول کے اندر ہم گلیوں میں, محلوں میں. سویٹ ایونجلزم. پاسٹر جیری کے ساتھ چند دن پہلے ہم بات کر رہے تھے, اور پچھلے دنوں میں ہم نے بہت بڑی انویسٹمنٹ بھی کی ہے, اور اس کے لیے ہم اب اتر رہے ہیں. اور ان دنوں میں جب ہماری فیلوشپ ہو رہی ہے, بڑے لیڈرز جو بڑے اسٹیڈیمز کے اندر اترنے والے, میں حیران ہوا, انہوں نے کہا پاسٹر صاحب اسی بھی آ رہے ہیں تھاڑے کول. ہاں جی, ہم 100 200 400 لوگوں کے پاس جائیں, گلیوں میں, محلوں میں. وہ ٹرینڈ کئی دفعہ وہ تو بس اب ایک تاریخ ہی بن چکی ہوئی ہے. آج تو ہم کئی دفعہ بڑے کوئی بینرز, بڑے کوئی پوسٹر, بڑے کوئی اسٹیڈیم, بڑے کوئی, ہاں جی آج بڑا ضرورت ہے کہ ہم پھر سے اسی جگہ پر. ہم ایک دفعہ کوئٹہ سے لاہور کے لیے ٹریول کر رہے تھے, اور راستے میں ملتان سے ہم اس طرف آنے کے بجائے اس طرف چلے گئے, اور کسی نے میلوں میل کافی گھنٹے سفر کرنے کے بعد کسی نے ہمیں بتایا, انہوں نے کہا آپ تو کراچی کے روٹ پر چڑھے ہوئے. تو پھر میں نے پاسٹر جیری کو کہا, میں نے کہا جیری بیٹے موڑو واپس. ہم نے بتھیرا پوچھا کہ کوئی شارٹ کٹ, کسی نے کہا نہیں ہے, آپ جہاں سے اکھڑے تھے نا, جتوں کھنجے سے نا, اوتھے ہی اسے چوکچی واپس جاؤ. آج ہمیں پھر اسی جگہ پر آنا ہے جہاں سے ہم نکلے تھے, اٹھے تھے. میں محسوس کرتا ہوں وہی دور کاش ہے, گلیڈو مشن کہتے تھے, لوگ رو رو کے لوگ بچ رہے ہیں, نجات توتی بولتی. میں کہتا ہوں پورے ملک کے اندر کیا بات تھی ہماری آرگنائزیشنز کی. آج ماں سوائے جھگڑوں رگڑوں کے پوزیشنز کے اوپر لڑائی ہو رہی ہے, کیا کیا لوگ, پتہ نہیں کس طرف آج کا چرچ جو ہے. سو بڑا ضروری ہے کہ میں آج پاکستانی چرچ کو, اور دنیا کے اندر جہاں جہاں مجھے سنا جا رہا ہے اس خاص پروگرام کے حوالے سے, میری خاص درخواست ہے, آؤ ہم منزل کے لوگ ہیں, آؤ ہم اس مقام پر آئیں جہاں سے ہم نکلے تھے, اسی مقام پر آئیں جہاں سے ہم اس طرف دائیں بائیں ادھر ادھر چلے گئے ہیں, بھٹک گئے. میں اس کو کہوں گا بھٹک گئے ہیں. آج پینٹیکاسٹلز کو اسی مقام پر آنا ہے. توبہ کی منادی, وہ لفظ ہی نہیں, کئی دفعہ بھائی بہنیں کہتے تھے پرانے ہمارے لوگ, منو بڑا بوجھ ہے, میرے کو منو خواب آیا, منو رویا, آج رویا بوجھ, یہ چیزیں بوجھ نظر, کوئی اور ہی بوجھ, پتہ نہیں کون سا بوجھ ہے ان کے اوپر ہے جس کو اٹھائے پھر رہے ہیں. آج بڑا ضروری ہے کہ نجات کی اس خوشخبری کو لے کر, ارد گرد کے ماحول کے اندر روحیں جیتنے کی تڑپ لے کر, اندر بوجھ لے کر, اگر ہم ابراہیم کے وعدے میں داخل ہونا چاہتے ہیں, قوموں کے لیے ہم برکت کا باعث بننا چاہتے ہیں, سو بڑا ضروری ہے ہم پورے طور پر غالب آئیں, ان ساری رکاوٹوں کو, سارے بیریئرز کو توڑیں, سارے بندھنوں کو ہم یسوع کے نام میں توڑیں, اور نکل کر ہم
हालेलुया, उतने फील्ड के अंदर लोग इंतजार में। और मेरा ईमान है कि 2023 के अंदर, मेरा ईमान है आइंदा आने वाले दिनों, हफ्तों, महीनों और सालों के अंदर खुदा एक बड़ा काम पास्टर साहब करने जा रहा है। बेशक मैं भी ये महसूस करता हूँ कि 2023 जो है ये तैयारी का साल है। आमीन। और आगे बहुत बड़ा काम खुदा करेगा। और ये रूहानी तैयारी का है। ज्यादा वक्त हम दुआ में, रोजे में गुजारें। और बहुत सारे चर्चेज में देखे मूवमेंट। ये समझता हूँ मैं दुआओं का जवाब है। मुल्क के अंदर खुदावंद हालत को बदल रहा है, लीडरशिप को उठा रहा है, और काफी मतलब जो है ना चीजें नजर आ रही हैं। थैंक यू वेरी मच। इट वाज अ ग्रेट ऑनर टू हैव यू हियर। थैंक यू वेरी मच। बहुत मजा आया, बहुत डीप बातें, और मैं तो बस सुनता ही जा रहा था। मेरे पास कुछ कहने के लिए नहीं था, लेकिन इट वाज ऑसम, ग्रेट। खुदावंद आपको इसी तरह से अपने जलाल में इस्तेमाल करे, और हम इसी तरह से खुदावंद यीशु मसीह की इंजील को इस मुल्क में जहाँ पर हम रह रहे हैं पहुंचा सके। ये इरशाद आज़म की तकमील है। नमक जो है अपना मजा जो है कायम रखे। हाँ, एक और बात कहूँ यहीं पर, आपकी इस बात को बड़ा करता हूँ, हम नमक भी हैं और नूर भी हैं। ये गले सड़े मुआशरे को हमने नमक जो है ये बचाता है, करता है जी। बचाता है ये। और ये बेनूर दुनिया, हमारा ज़माना, आप देखें हमारी मुल्क की, हमारे इर्द गिर्द के माहौल के अंदर क्या खुदावंद ने हमें आटे के अंदर एक नमक की मानिंद इस मुआशरे में, इस मुल्क में, इस धरती पर रखा हुआ है। सो पाकिस्तान के लिए हम खुदा का शुक्र करते हैं, जहाँ पर खुदावंद ने चर्च को रखा हुआ है, कलीसिया को रखा हुआ है। आओ हम अपनी हैसियत को पहचाने, अपने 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 मकसद को हम जाने। और फिर बड़ा ज़रूरी है कि हम इर्द गिर्द के माहौल के अंदर वो लोग जो नाउमीद हो चुके हैं, वो लोग जो बेचैन हो चुके हैं, वो लोग जिनकी कोई उम्मीद नहीं है, वो लोग जो बेचारे गुनाह के सबब से हैं ज़िंदगी के अंदर मायूस और बेचैन, हम खुशखबरी लेकर उनके पास जाएं। और मेरा ईमान है कि आइंदा आने वाले दिनों, हफ्तों, महीनों और सालों में ना सिर्फ मुझे, आपको, हमारी मिनिस्ट्रीज़ को, हमारे चैनल्स को, हमारे चर्चेस को खुदावंद अपने जलाल की दौलत से भरकर कुदरत और कसरत के साथ इस्तेमाल करेगा। बिल्कुल। थैंक यू वेरी मच भाई साहब अगेन। दोस्तों, रूल कुदस है जो अपने लोगों को जो है तरह बतरा इस्तेमाल करता है। यस। और बहुत सारी खिदमत है, और हर खिदमत का एक ही मकसद है। ओह यस। चाहे वो पास्टर हो, एवेंजलिस्ट हो, नबी हो, उस्ताद हो, रसूल हो, एक ही मकसद है, यीशु मसीह की इंजील को लोगों तक पहुंचाना और मसीह के हम शक्ल बना देना, मसीह की सूरत पर ढालना। और यही जीसस क्राइस्ट टेलीविज़न का भी विजन है, और यही पास्टर विल्सन का भी विजन है। yes. और यही बहुत सारे चर्चेस का विजन है। और हम कोशिश करते हैं कि आपको खुदा के कलाम के मुताबिक हम बता सके, ताकि आप भी दुआ करें हमारे साथ मिलकर अपने प्यारे वतन पाकिस्तान के लिए। ये हमें दिया गया है, ये सरजब्द व शादाब मुल्क हमारी मलकियत है, हम इसके बाशिंदे हैं, और हमें मसीह यीशु को इस पूरे पाकिस्तान में पहुंचाना है। खुदा की मोहब्बत को इस पूरे पाकिस्तान को देना है। खुदावंद आपके साथ हो। एक छोटा सा ब्रेक लेते हैं, और यहाँ पर बहुत खूबसूरत खुदा के प्रस्तार, खुदा के खादम, पास्टर हैं, यूथ पास्टर हैं, और गॉस्पल सिंगर हैं, वर्शिप करते हैं, खुदावंद की इंजील को फैला रहे हैं। आपकी भरपूर तालियों में वेलकम करना चाहूँगा जैरी विल्सन। Hiario Shabri Andrade Wabidio Ramada Zindagi mili राह खुल गई आसमान खुला है तेरा मेरे खुदा जाऊं मैं कहाँ तेरे सिवा तू आसरा है मेरा मेरे खुदा जिंदगी तूने दी है हर खुशी तूने दी है आसरा मिल गया है रानुमा बन गया है जिंदगी मिली राह खुल गई आसमान खुला है तेरा मेरे खुदा
जाऊं मैं कहाँ तेरे सिवा, तू आसरा है मेरा मेरे खुदा। हो शाब्रिया प्यार मोहब्बत का दर्श दिया है तूने, सूली पे देके अपनी जान। धोके लहू से तूने पापों को मेरे यीशु, मुझसे है वारी अपनी जान। प्यार मोहब्बत का दर्श दिया है तूने, सूली पे देके अपनी जान। धोके लहू से तूने पापों को मेरे यीशु, मुझसे है वारी अपनी जान। जाऊं मैं कहाँ तेरे सिवा, तू आसरा है मेरा मेरे खुदा। जिंदगी मिली राख गई, आसमान खुला है तेरा मेरे खुदा। वादों का सच्चा तू है, हिकमत का मंबा तू है, मुझको भी ऐसा तू बना। ओ वादों का सच्चा तू है, हिकमत का मंबा तू है, मुझको भी ऐसा तू बना, तू बना। बन के रहूं मैं तेरा, लफ्जों से तूने घेरा, कर दिया तूने अब रहा। बन के रहूं मैं तेरा, लफ्जों से तूने घेरा, कर दिया तूने अब रहा। जाऊं मैं कहाँ तेरे सिवा, तू आसरा है मेरा मेरे खुदा। जिंदगी मिली राख गई, आसमां खुला है तेरा मेरे खुदा, मेरे खुदा, मेरे खुदा, मेरे खुदा, मेरे खुदा, मेरे खुदा, मेरे खुदा। शबरालियो मेरे खुदा, ओ मेरे खुदा, मेरे खुदा, मेरे खुदा, ओ मेरे खुदा, मेरे खुदा, मेरे खुदा, मेरे खुदा। वेलकम बैक दोस्तों, प्रेज द लॉर्ड का ये शो आप देख रहे हैं और आपने बड़ी खूबसूरत बातें पास्टर विल्सन फजल से सुनी और उन्होंने अपने तजर्बे को बयान किया कि कैसे मिशन जो है वो इम्पॉर्टेंट है हर चर्च के लिए, हर ईमानदार के लिए। और हर ईमानदार का एक ही मिशन है कि जो खुशखबरी उस तक पहुंची है उसने दूसरों तक पहुंचानी है। दोस्तों, आज हमारा टॉपिक जो है वो मिशन के हवाले से है। चर्चिज़ आज इस काम को जो है वो काफ़ी हद तक भूल गए हैं कि हमें पूरे पाकिस्तान में यीशु मसीह को पहुंचाना है और मसीह की अंजील को पहुंचाना है ताकि लोग निजात पाएं। और बहुत सारे लोग
یسوع مسیح میں شامل ہو جائیں, خدا کے گھرانے میں شامل ہو جائیں اور ابدی زندگی میں داخل ہو جائیں. دوستو آج میرے دوسرے مہمان جو ہیں وہ بھی کسی تعارف کے محتاج نہیں, تعلق ان کا بھی کوئٹہ سے ہے, سیم چرچ PGA سے, اور خدمت کر رہے ہیں ایک عرصہ دراز سے, ورشپ کے ذریعہ سے, گاسپل سنگنگ کے ذریعہ سے بڑے مقبول ہیں. خداوند نے اپنے جلال کے لیے استعمال کر رہا ہے. خداوند کے ممسوح ہے. میں آپ کی بھرپور تالیوں میں ویلکم کرنا چاہوں گا جیری ولسن کو. Thank you so very much. It is very good to see you again. Same here. After a long time. Same here. اور خداوند کی شکر گزاری کرتے ہیں اس خوبصورت اپرچونٹی کے لیے. اور اس سے پہلے کہ ہم بات چیت کریں, and I am very humbled and honored to be a part of this wonderful show. آپ کے لیے ہم خداوند کی تعریف کرتے ہیں. آپ خداوند کے عظیم خادم ہیں, اور میں جب بھی آپ کو اسکرین کے اوپر دیکھتا ہوں I am very surprised. خدا نے خاص اس منسٹری کے لیے آپ کو ڈیزائن کیا ہے. سو تھینک یو آپ کے پیار کے لیے اور ہمیں بلانے کے لیے. تھینک یو ویری مچ. اور سیم میرا بھی جو پیشن ہے آپ کے لیے, میرا بھی جو آبزرویشن ہے آپ کے لیے سیم ہے, کیونکہ یو آر آلسو سیکنڈ جنریشن ان منسٹری اینڈ آئی ایم آلسو سیکنڈ جنریشن ان منسٹری. اور جو سیکنڈ جنریشن ہوتی ہے وہ پچھلی جنریشن سے زیادہ میچور ہوتی ہے, ببلیکلی اسٹرانگ ہوتی ہے, اور خدا کی تعریف ہو اس کے لیے. جیری بھائی, میں نے آج جو ٹاپک رکھا وہ مشن ہے. گو کہ اگر دیکھا جائے تو ورشپ اور مشن ٹوٹلی ڈفرینٹ ہمیں ڈائریکشنز نظر آتی ہیں, لیکن میں سوچتا ہوں کہ چرچ کی کوئی بھی خدمت ہے اس کے اندر مشن اویلیبل ہے. جو آپ کا سٹائل ہے, جو آپ ورشپ جس طرح سے کرتے ہیں, جس طرح سے آپ خدا جو ہے وہ لوگوں تک اپروچ کرتے ہیں, اس کے اندر جو ہے کلام کو بھی پیش کرتے ہیں, خدا کے لوگوں کو بتاتے ہیں, خوشخبری کو بھی سناتے ہیں. آپ کیا سوچتے ہیں کہ کیا یہ ہر پرستار کے لیے جو یسوع مسیح کا پرستار ہے, چاہے وہ ایک لارج سکیل پہ کام کر رہا ہے یا ایک چرچ کے اندر کام کر رہا ہے, اسے یسوع مسیح کی انجیل کو اسی طرح سے پھیلانے کی ضرورت ہے؟ بڑا خاص یہ ٹاپک ہے, اور میں سمجھتا ہوں کہ یسوع مسیح کی قربانی کا پرپس ہی یہی تھا کہ ہم زندگی پائیں اور کثرت کی زندگی پائیں. ہر وہ مسیحی شخص جو اس کا خون خریدا ہے, جو اس کا نام لیوا ہے, وہ حقیقی پرستار تب ہی ہو سکتا ہے جب وہ بلایا گیا ہے, کالڈ ون ہے اس خوشخبری کو سنانے کے لیے, اس مسیح کی محبت کو, اس قربانی کو جب تک وہ دوسروں تک نہیں لے کر جاتا. الٹیمیٹلی آپ خدمت کے اندر بچپن ہی سے اپنے فادر کو دیکھ رہے ہیں. میں اپنے فادر کو بچپن ہی سے دیکھ رہا ہوں. میں نے اس بات کو سیکھا, ایکسپیرینس کیا ہے. دنیا کی کوئی بھی منسٹری ہے, چاہے ہم بھوکوں کو کھانا کھلا رہے ہیں, چاہے ہم آرفنیج کے اندر کام کریں, چاہے ورشپ منسٹری ہے, چاہے چلڈرن منسٹری ہے, چاہے یوتھ منسٹری ہے, چاہے ہم چرچ کے اندر خدمت کر رہے ہیں, دنیا کی کسی بھی منسٹری کا اینڈ جو ہے وہاں پر آ کر اگر روحیں نہیں بچ رہی تو پھر اس منسٹری کا کوئی فائدہ نہیں ہے. سو ہر ایک منسٹری کا ایٹ دی اینڈ, الٹیمیٹلی ایٹ دی اینڈ منسٹری کا پرپس یہی ہے کہ روحیں بچیں, لوگ زندگی پائیں, لوگ مسیح کے پاس آئیں, لوگ یسوع مسیح کو جان جائیں, لوگ یسوع مسیح کو پہن لیں, اور ہم خداوند کی تعریف کرتے ہیں. میں پچھلے دنوں ایک بڑی زبردست بات کو ایکسپیرینس کر رہا تھا, اور وہ تھا ورشپ ایز لائف سٹائل. ہم نے ورشپ کو صرف گانے بجانے کے معنوں کے اندر سمجھا ہے. ہم یہاں تک صرف سمجھ چکے ہیں کہ پرستش جو ہے وہ صرف گانا بجانا ہے. گانا بجانا ایک خاص پارٹ ہے, اور سم ٹائم چرچ کے اندر آ کر ورشپ کے میننگز کو ہم صرف ان معنوں میں سمجھ کر یا اس مطلب کے ساتھ لے کر کہ پرستش صرف گانے بجانے والوں کا کام ہے, یا پرستش صرف گانا بجانا ہی ہے. میں سمجھتا ہوں ہم اس ورڈ کو کچھ مس انڈرسٹینڈ کر گئے ہیں, اور یہ ورڈ ایکچولی مشن اورینٹڈ ورڈ ہے, اور خدا کا زمین کے اوپر پرپس یہی تھا کہ ہم اس کی ورشپ کریں, ہم اس کے حقیقی پرستار ہوں. کلام میں بہت سارے ریفرنسز یہ جان کر کرو خدا کے لیے کرتے ہو, جو کچھ کرتے ہو پرستار ایسے ہو, پرستاروں کے لیے ڈیفرنٹ ریفرنسز. سو میں سمجھتا ہوں ہمیں اس بات کو سمجھنے کی ضرورت ہے, اور میں اس بات کو ایکسپیرینس کر رہا تھا. ورشپ ایز لائف سٹائل, ہمیں اپنے مسیحی رویے کے اندر, ہمیں ہمارے فیصلوں کے اندر, ہمیں ہمارے خدمت کے اگر ہم خدمت کے اندر ہے, خدمت کے ان سارے حصوں کے اندر, اپنے ڈیسیشنز میں, فیملی کے اندر, ہمیں ہمارے پلانز کے اندر, گولز کے اندر, ٹاسک کے اندر, جب ہم خداوند کی مرضی کو پورا کرتے ہیں, ایکچولی دس از کالڈ ورشپ. ہم اس کی مرضی کو اپنی زندگی میں پورا کر کے خدا کی پرستش کرتے ہیں, اور خدا کا حقیقی مقصد بھی یہی ہے کہ ہم اس کی مرضی کو پورا کریں. کلام میں لکھا ہے حکم ماننا قربانی چڑھانے سے بہتر ہے. سو یہ اس کے حکم ہے, یہ وہ ہم سے ایکسپیکٹ کرتا ہے, اس کی ڈیزائر ہے, اور میں سمجھتا ہوں کہ حقیقی مسیحی وہ ہے جو حقیقی پرستار ہے. اور یہ ایک خدا کا مشن ہے جس کے اندر ہم سب اکٹھے ہیں, اور میرا ایمان ہے خدا اس روح زمین پر ایک بڑا کام کرنے جا رہا ہے.
भाई जेरी यहाँ पे सॉरी इंटरप्ट करूँगा आपको। Yeah, please. बड़ी खूबसूरत बात आपने कही। मैं एग्जांपल्स देता हूँ कुछ चीज़ों की। जी प्लीज। बहुत बड़े बड़े खुदा के अजीम परस्तार हैं जो कि जिन्होंने बड़ा काम किया है। नाम लें तो पाकिस्तान से भी हैं, इंडिया से भी हैं और अमेरिका से भी हैं। बड़े बड़े खादमीन हैं जिन्होंने वर्शिप को नेक्स्ट लेवल पर लेकर गए हैं। अभी अब देखें रिसेंटली हिलसोंग है, हिलसोंग यूनाइटेड है, इंडिया से ब्रिज म्यूज़िक है, आप हैं, जुबिन है, भाई जो है आरिफ है, ठीक है। ये वो लोग हैं जो कि समझते हुए काम कर रहे हैं कि क्या हम हैं क्या, और ये प्रॉपर एक खिदमत है चर्च की। आप पूरे के पूरे को देखें तो अगर आप हिलसोंग को सिर्फ देख लें तो हिलसोंग का जहाँ भी प्रोग्राम होता है, जहाँ पे भी वो वर्शिप करते हैं, दे गो विद द मिशन, और वो मिशन के साथ जाते हैं। किसी भी जगह पे बोझ रखे जाते हैं, एंड व्हेन दे स्टार्ट वर्शिपिंग वहाँ पर काम होता है। यस ब्रेक थ्रूज होते हैं, यस। कलाम की मुनादी होती है। क्या ये स्टाइल पाकिस्तान के अंदर वर्शिपर्स अपना नहीं सकते? और इसके लिए क्या ज़रूरी है? क्योंकि ये स्टाइल खुद से तो आएगा नहीं ना, इसके लिए तो फिर कुछ करना पड़ेगा ना। यस। इसके लिए आपको सिर्फ स्क्रीन के ऊपर फेस नहीं ज़रूरी नहीं है, और भी बहुत कुछ है। आपके पास बहुत सारे तजर्बात होंगे। मैं अपनी लाइफ का एक एक्सपीरियंस शेयर करना चाहता हूँ, बड़ा ज़बरदस्त है, आप इंजॉय करेंगे। कोयटा के अंदर आप भी आए, आपने चर्च में भी मिनिस्ट्री की, आप मुल्क सारे में ट्रैवल करते हैं। कोयटा के अंदर दिसंबर का महीना था और रात को 3:30 बजे का टाइम था, और जब सर्दी बहुत ज़्यादा पड़ती है ना, अंदर हीटर्स ऑन होते हैं, तो आपने एक्सपीरियंस किया होगा कि छत के अंदर स्टीम भाप बनती है और पानी की ड्रॉप्स गिरना शुरू हो जाते हैं। तो मैं रात को सो रहा हूँ और पानी के ड्रॉप्स जो हैं वो मेरे ऊपर गिर रहे हैं। तो मेरी उससे आंख खुली और मैं बड़ा हड़बड़ा कर उठा, लेकिन मैंने उस वक्त एक ऐसा मंजर देखा जो मैं कभी नहीं भूल सकता, और वो ये था कि मेरे वालिद साहब उस वक्त मेरे सर के ऊपर खड़े हैं, और सर्दियों के दिन है, -15-16 है, और वो खड़े होकर रो रहे हैं और वो दुआ कर रहे हैं, खुदावंद तू जिस तरह मुझे इस्तेमाल कर रहा है मिशन के काम के लिए, खिदमत के काम के लिए, मेरी इस नस्ल पर तेरी बरकत है। मैं हैरान हुआ। ये इस बात को मैं इसके साथ इंटरलेक्ट करूँगा, हमें इसके लिए कीमत झुकानी पड़ेगी। आमीन, बेशक। इससे पहले कि हम तरबियत हासिल करें, इससे पहले कि हम ख्वाहिश करें। देखें, मैंने पिछले दिनों इस बात को सीखा है कि हमें एबिलिटीज़ की ज़रूरत नहीं है, एबिलिटीज़ उसकी तरफ से हैं। और कलाम कहता है, खुदावंद का खादिम कहता है, जो मुझे क़ुव्वत बख्शता है उसमें मैं सब कुछ कर सकता हूँ। मैंने इस बात को ऐसे एक्सपीरियंस किया, पिछले दिनों एक यूथ मीटिंग में मैं शेयर कर रहा था। एक्चुअली खुदा को एबिलिटीज़ की ज़रूरत नहीं है, खुदा को अवेलेबिलिटी की ज़रूरत है। इफ़ वी आर अवेलेबल, खुदा तो पहले ही डिज़ायर करके बैठा है, खुदा पहले प्लान करके बैठा है, खुदा के मकसद में है आप, खुदा आपको इस्तेमाल करना चाहता है। और हर वो शख्स जो खुदा की मर्ज़ी के मुताबिक पाकीज़गी के साथ, आपने कहा इसके लिए क्या करना चाहिए, मैं आज एक इसके लिए ख़ास जुमला देना चाहता हूँ। ये वर्शिप से, ये एक प्रस्तिश है, ये प्रस्तिश का वो लेवल है, आप यकीन माने, मैं कहता हूँ हर परस्तार को उसकी लाइफ के अंदर प्रस्तिश क्या, अगर वो समझता है कि खुदा उसे इस्तेमाल करे, सबसे फर्स्ट प्रिंसिपल है वो है पाकीज़गी। पाकीज़गी के साथ अपने जामे बर्रे के खून से धोकर, बाकी तरबियत, ट्रेंड, म्यूज़िक स्टाइल, लाइफ स्टाइल, जॉनरास, वो फिर उसके बाद के स्टेप हैं। पहली चीज़ दिल की तैयारी है, पहली चीज़ सबमिशन है, अपनी कॉलिंग को समझना, और फिर दूसरी चीज़, आपने एक और चीज़ एक्सपीरियंस की होगी, वर्शिप लीडर्स, मैं सबकी बात नहीं कर रहा, लेकिन मैंने देखा है कि हम सबमिशन में नहीं है, अंडर द चर्च नहीं है। ज़्यादातर वर्शिप लीडर्स को मैं उन ऐसे लीडर्स की बात नहीं कर रहा, मुझे माफ़ कीजिएगा, लेकिन मैं कई एक ऐसे दोस्तों को जानता हूं जो संडे को चर्च नहीं जाते। और वो क्यों नहीं जाते? वो कहते नहीं जी मैंने किसी ने प्रोग्राम तो नहीं बुलाया। लोग इबादत को, परस्तार इबादत को अब प्रोग्राम समझते हैं, और ये तो एक मिशंस की खिदमत है, ये एक बड़ा गोल है, एक बहुत बड़ी कमिटमेंट है खुदाबंद के साथ। और मैंने देखा है जब हम उस लेवल पर आ जाएंगे, पिछले दिनों हम किसी जगह पर आपके साथ बैठे थे और हमने इसके ऊपर काफ़ी बातचीत की, और मुझे याद है कि उस कन्वर्सेशन के अंदर एक ख़ास बात ये थी कि हमें अपने रवैयों पे काम करने की ज़रूरत है। आपने देखा है चर्च, एक शख्स मिनिस्ट्री करने वाला शख्स मिशन पर आया है। आपने हिलसोंग का नाम लिया, मैं हिलसोंग की एक एग्जांपल इस बात के बाद शेयर करूंगा। आप अंदाज़ा करें, 15 मिनट, आधा घंटा लेट आना है और 15 मिनट पहले जाना है। मैं हैरान होता हूँ कभी कभी रवैयों से, क्या हम इबादत के लिए आए हैं,
کیا ہم خدا کی اچھی بات ہے, ہمیں انتظام کو فالو کرنا ہے, لوگوں کا پریشر ہوتا ہے, آئی انڈرسٹینڈ کہ لوگ ملنا چاہتے ہیں, نکلنا مشکل ہوتا ہے, لیکن یہ لائف سٹائل بن گیا ہوا ہے سر. پچھلے دنوں مجھے کراچی میں موقع ملا, میرے ایک ہم خدمت بھائی آئے, وہ کوئی آدھا گھنٹہ بعد میں آئے ہیں, سٹیج پر چیئرز نہیں پڑی ہیں, انتظامیہ نو آندھی انہوں نے وقت پا دیتا کہ جی پہلے کرسیاں لگائیں اوپر سٹیج پر. انہوں نے کہا ہمارا یہ انتظامیہ پاسٹرز کے ساتھ بیٹھے ہیں. اس نے کہا نہیں جی آپ فرنٹ پر چیئرز لگائیں. اٹس مین کہ ہمارے مسلس ٹرینڈ ہو گئے ہیں, ہم نے اپنی سوریں پکا لی ہیں, ہم نے اپنے انسٹرومنٹس پکا لیے ہیں, اب برین ٹرینڈ کرنے کی ضرورت ہے. سو دس از اے ٹائم, دس از اے ٹرو ٹائم. آپ نے جیسے اور یہ ہمارے ہی لوگ ہیں, کئی دفعہ افسوس ہوتا ہے, ہم اس پر کھل کر بات تو نہیں کرنا چاہتے, ہم انہیں اپریشیٹ کرتے ہیں, اور ہمارا تو ہارٹ ہے اس ملک کے اندر. آپ نے مل صاحب کی بات کی, مجھے موقع ملا مل صاحب کے ساتھ ان کی ڈیتھ سے پہلے لاسٹ کچھ پروگرامز پہ ورشپ کرنے کا. سبھاش گل صاحب کے ساتھ میں نے 9 ایئرس ٹریول کیا, اور ایک ہمارے بزرگ خادمین انکل مجید مسیح کے ساتھ میں نے ان کی لائف سے سیکھا ہے. انکل بشیر شاد میرے کمرے کے اندر آ کر اکثر ہم ایک ہی بیڈ پر ہم دونوں سوتے تھے, اور وہ جب کوئٹہ آتے تھے منسٹری کے لیے, میں نے ان لوگوں کو دیکھا ہے, میں نے سیکھا ہے. آئی ایم ویری سرپرائزڈ, میں حیران ہو جاتا تھا لوگوں کو دیکھ کر کہ رات 3 بجے 10 بجے میٹنگ سے 11 بجے 12 بجے 1 بجے آئے ہیں, 2 گھنٹے سو کر پھر 3 بجے اٹھ گئے ہیں, غیر زبانوں میں پرستش کر رہے ہیں, ساری رات رو رہے ہیں. انکل سبھاش گل کو دیکھا اور میں حیران ہو گیا. رات 4 بجے 3 بجے واپس آنا ہے, اور واپس آ کر انہوں نے بائبل پڑھنی ہے, اور بائبل پڑھتے پڑھتے سو جانا ہے. میں حیران ہوں کمٹمنٹ سے خادموں کی, اور کئی ایک لوگ ہیں. سو میرا خیال ہے چرچ کو, ورشپ لیڈرز کو, کوئی بھی خادم ہے اگر وہ سمجھتا ہے کہ میشن کے کام کے لیے اس فیلڈ میں اترے, ہمیں قیمت چکانی پڑے گی, ہمیں اپنے رویوں پر کام کرنے کی ضرورت ہے, ہمیں اپنے برین کو ٹرین کرنے کی ضرورت ہے. اچھی بات ہے آپ کا جو بھی سٹائل ہے. ہل سانگز کی بات کی, میرے ایک بڑے قریبی دوست ہیں, اور وہ کہتے ہیں کہ میں ہل سانگز کے اندر بائبل اسکول کرنے کے لیے گیا, اور کہتے ہیں وہاں پر ایک شخص موپ لگا رہا تھا, اور میں نے اس سے پوچھا کہ بھائی میری کلاس کہاں پر ہے, تو اس نے کہتے وہ مجھے کلاس کے اندر چھوڑ کر آئے, اور کہتے کہ وہ نیکسٹ ڈے میری فرسٹ کلاس کے بعد ہل سانگ ورشپ کا پروگرام تھا, اور کہتے میں اس کانفرنس ہال کے اندر گیا تو وہی شخص جو وہاں پر صفائی کر رہا تھا, وہ شخص سٹیج پر کھڑا گٹار بجا رہا تھا. اور کہتا اس ادارے کے اندر میری میرے فرسٹ ڈے کا فرسٹ لیسن یہی تھا, اور وہ تھا سرونگ ہارٹ. ہاللیلویہ. وہ ہے خدا کا دل, وہ ہے خدا کی مرضی, وہ ہے پیشن, وہ ہے کمپیشن, وہ ہے وہ ہارٹ ہے. اور میں دعا کرتا ہوں خداوند ہمارے ملک کے اندر ایسے خادمین کو اب اٹھا کھڑا کرے. اس سال کے شروع سے ہی ہم پریئر اینڈ فاسٹنگ کے اندر ٹھہرے ہوئے ہیں, اور جیسے بزرگ خادم نے بتایا, میرے والد صاحب نے پاسٹر ولسن فضل بات کر رہے تھے, ہمارا ہارٹ ہے. ہم نے نیا کچھ ایکوپمنٹ پرچیز کیا ہے, آپ کے ساتھ بھی پلان کیا ہے, اور وی آر لوکنگ فارورڈ. ہم دعا کر رہے ہیں کہ خداوند ہمیں واپس علاقوں میں, گلیوں میں, محلوں کے اندر لے کر جائے, اور ہم بشارت کو عام کر دیں اپنے رویوں کے ساتھ, اپنے طریقوں کے ساتھ, اپنے لائف سٹائل کے ساتھ, اس ٹرینڈ کو سیٹ کریں تاکہ لوگ جانیں کہ مسیح کی محبت کیا ہے. بہت خوبصورت. مجھے بھی ایک واقعہ یاد آ گیا, یہاں پہ ایڈ کرنا پسند کروں گا. اس لیے میں یو ایس اے میں بہت زیادہ میرا آنا جانا تھا, اور جتنے بھی یہاں کے خادم ہیں سارے یو ایس اے جاتے ہیں جی, اور وہاں پر جا کر اگر انہیں اسٹریٹ ایونجلزم کا موقع مل جائے تو بڑے شوق سے کرتے ہیں, اور موویز بنا کے پھر ان کو لگاتے بھی ہیں سوشل میڈیا کے بھی, ہم اسٹریٹ ایونجلزم کر رہے ہیں. یو کے بھی ایسے ہے, یو ایس اے میں بھی ہے, اور یہاں پہ کسی اسٹریٹ میں ایونجلزم نہیں ہوتا. تو باہر جا کے تو اسٹریٹ ایونجلزم ہو جائے گا, لیکن بات ہے کہ اپنے ملک میں اسٹریٹ ایونجلزم کی ضرورت ہے. وی ہیو ٹو گو ٹو دا پیپل, وی ہیو ٹو ریچ ٹو دا پیپل. لوگ انتظار میں. بھائی میں لاسٹ کے اندر ایک بات کہنا چاہتا ہوں, اور وہ یہ ہے کہ ہمارا خدا مشن کا خدا ہے, اور جو بائبل ہم پڑھتے ہیں وہ مشن کی کتاب ہے. جی ہاں. اور میں یہاں پر کہوں گا, میں نے اپنے بزرگ سے سیکھا, اور وہ یہ ہے کہ روح القدس مشن کا روح ہے. یسوع مسیح ایک بڑے مشن کے تحت آیا ہے. سو ہم انڈر دا مشن مسیح کی محبت کو قوموں تک لے کر جائیں اور انجیل کو عام کر دیں. میرا ایمان ہے وہ دن دور نہیں کہ ہم اس ملک کو یسوع مسیح کے لیے جیتیں گے. ہیلیلویا. Either whatever ministry you have, all ministries are ministries of the Holy Spirit. Yes. And we have to work with the mission heart. Yes. Amen. Praise the Lord. Thank you very much, Jerry. Thank you. It was such a wonderful talking to you. Same here. کیونکہ یوتھ اگر یہ بات کہے تو مجھے بہت اچھا لگ رہا ہے. کیونکہ بزرگ تو کہتے ہی ہیں, لیکن جب ینگ لوگ یہ بات کہیں اور سمجھ کے کہیں, اس سے بڑی خوبصورت بات اور کوئی نہیں ہے. اور خدا ان کی تعریف ہو کہ کہیں نہ کہیں ہم کامیاب ضرور ہے چرچ جو ہے, اور بہت سارے ینگ خادمین تیار ہو رہے ہیں جو کہ انڈر دا چرچ, ود دا انڈورسمنٹ آف دا چرچ, ان دا سبمیشن
ऑफ होली स्पिरिट एंड लीडर्स वो अपने आप को डेवलप कर रहे हैं और वही आने वाले वक्त में इस कौम के लीडर होंगे। खुदा की तारीफ हो। दोस्तों इजाज़त दीजिए, प्रोग्राम का वक्त ख़त्म हुआ चाहता है। अगले प्रोग्राम में नए सुरमाओं के साथ, नए खादमीन के साथ, नए प्रस्तारों के साथ आपसे बात होगी। अपना ख्याल रखें, देखते रहें जीसस क्राइस्ट टेलीविजन। आमीन। प्रेज़ द लॉर्ड।